opening hand deliver. My father Chico of the American Majinde. Ni Alhamdulillah, Sardar de me bajiye, Madi Eko, Gazinye, the Loharanye, the Vijaranye, the Zarkane, the Pura Perichi, what are they killing my car and Shepard of the Mohammed? Mashal Sardar is a Kajade, Mazid a Kajade, M. Shalom Mashal, the King, the Ali Karana. کہ شے قوم ہے ہر چیز کے واسطے ہوا شار دے پجی ہمیشہ اللہ ذمہ وار ہے مزن وار میر بابا خان میں سردار اعظم ملاقات بھی تھا میں لگا گوشتا مشتے قوم والی چیا سے چیا دی والی حق کے اس سے کی سالے فر بھی ہوا جدا سنا ہمیں کر کے حکومت سرکار میں بھی لگا میں مریض طرح کس نہیں تھا چنگیز کے سردار ہے میں نواب ہے میں پیرے مردے یہ میں درشی ہے پنچ سال آ رہا ہفت سال آ وزیری گدیا یہ خدا مت ابھی تھوڑا زندگی میں کا ہوا دیتا مانا نہیں اچھی مل کے شوق نے کہ میں وزیر ہے باں یا میں وزیری ہے باڑا ہے خدا قرآن نشان کے مانا نہیں مارا پڑھ دے میر محبت خان البتہ یہ چیئے ہستے کہ مذہی نہیں آبا مذہی زمین آبا مذہی قوم آبا مامر کے کھارے کنا کہ منا جا آخر میرے جینی پھر دی بھی سوں کہتے آج دنیا یا میں کبر آدھر آدھر میں ہمیشہ ایک خدر کار شای پر اپنے مقصد شاید میں یہ کہا بھی آیا اور منا مدھا اللہ تعالیٰ معافی ہے تاکہ منا بتا آمین ماں خانہ کھابا اشتگا مسجد قبل دینا مشتاق محمود آدھ شای پارا دعا روٹ دا مشتا یا اللہ تعالیٰ تا ای منٹانی در کعبہ تبدیل کھلا کھنے تا میں ای قوما مری قوما نیشانی سوچا تب تبدیل پشیر کھلا کھنے نیم آمد تبو اولی سوچا جا اولی کھارا جا اولی جنگا جا نیم آجو کی کتاب ہے پڑھنا ہے پٹھا ہے لیٹین ہے نی اولی پنجائے سال نی والیٹس لگے کتابی